बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कहते हैं मुबशर मुगल, और आज के इस वीडियो सेशन में जिस टॉपिक के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है वो है इल्म नाफ़े। इल्म नाफ़े से क्या मुराद है और इल्म नाफ़े ही हमें हासिल करने का क्यों हुक्म दिया गया है, और उसके साथ साथ एक और सवाल बनता है कि हम किस तरह ऐसा इल्म हासिल कर सकते हैं जो हमारे लिए फ़ायदा मंद है, या इल्म नाफ़े हम किस तरह गेन कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों को आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे। आपने हमें ज्वाइन कर लेना है। सबसे पहले हमें ये समझना है कि इल्म नाफ़े से क्या मुराद है। अगर सीधा सीधा देखा जाए तो ऐसा इल्म जो इंसान के लिए नफ़ा बख्श हो या जो इंसान को फ़ायदा दे उसको हम इल्म नाफ़े कहते हैं, और ऐसा इल्म जो इंसान के लिए ख़तरे का बायस हो यानी इंसान के लिए बेहतर ना हो, उस इल्म को मना किया गया है सीखने के लिए। हमें तो हुक्म ये दिया गया कि इल्म नाफ़े हासिल करें। अब ऐसे उलूम मसलन इल्म नुजूम जिसमें मुस्तकबिल के बारे में प्रिडिक्शन की जाती है, उसको मना किया गया। इसलिए मना किया गया क्योंकि इंसान अपने फ्यूचर को अगर देख ले तो वो परेशान हो जाता है, वो डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। उसके अलावा सितारों का इल्म, उससे मना किया गया। ऐसी मौसीकी जो हमें अपनी राह से भटका दे, उससे मना किया गया। और काले जादू का इल्म जो है, इससे मना किया गया जिसमें हम लोगों को अपने काबू में करने की कोशिश करते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि ऐसे उलूम जो इंसान के लिए ख़तरे का बायस हों, उसके अलावा तमाम का तमाम इल्म जो है वो इल्म नाफ़े कहलाता है। वैसे तो अगर देखा जाए तो इल्म के मानी होते हैं जानना या फिर तलाश करना भी आप कह सकते हैं, इंफॉर्मेशन यानी मालूमात। लेकिन सिर्फ अगर इल्म मालूमात है तो इस इल्म का कोई फ़ायदा नहीं है। सिर्फ उस इल्म का हमें फ़ायदा है जो हमें अमल करने पे मजबूर करे या जिससे हमें अमल की तौफीक हो, और ऐसा ही इल्म हमें सीखने का और सिखाने का हुक्म दिया गया है। हम इसको एक और तरह से भी देख सकते हैं कि वो इल्म जो हमारे दिलों को रोशन करे, जो हमें जहालत से निकाल कर रोशनी में ले आए, जो हमारी ज़िंदगी में आसानियाँ बांट दे, उसको हम इल्म नाफ़े कहते हैं। वो इल्म दुनिया का भी हो सकता है, वो इल्म दीन का भी हो सकता है, वो इल्म साइंस का भी हो सकता है, जोग्राफिया का हो सकता है, वो आर्ट्स का इल्म हो सकता है, लिटरेचर का हो सकता है। किसी किस्म का भी इल्म है जिसको बेसिक नॉलेज कहते हैं, वो सब के लिए ज़रूरी है। और आप लोग देखते हो ख़ुसूसन पाकिस्तान के अंदर हम 12वीं तक तो बहुत सारे सब्जेक्ट मिल के पढ़ते हैं, और उसके बाद हम स्पेशलाइजेशन की तरफ जाते हैं। तो बेसिक नॉलेज गेन करना दीन का या फिर दुनिया का, ये सब के लिए मस्ट है। और उसके बाद एक स्पेसिफिक फील्ड होता है हर शख्स के लिए जिसमें उसकी नेचर जो है वो मैच करती है या जिसमें वो बहुत अच्छा होता है, बाद में वो चूज़ कर लेता है। जनरल नॉलेज यानी एक लिमिट तक होता है। ये तो आगे किस्में होती हैं इल्म की, लेकिन स्पेशलाइजेशन के बग़ैर हम अपने आप को इस दुनिया में नहीं बनवा सकते। हम किसी एक चीज़ में मास्टर बन सकते हैं, तो कम से कम हमें दीन और दुनिया का जो बेसिक नॉलेज है वो मालूम होना चाहिए, वो सीखना चाहिए, और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। एक दो अशार हैं इकबाल के मेरे पास। इकबाल फरमाते हैं कि इल्म में भी सुरूर है लेकिन, इल्म में भी सुरूर है लेकिन, ये वो जन्नत है जिसमें हूर नहीं। और हमें मुखातब करके वो कहते हैं कि तेरे इल्मो मोहब्बत की नहीं है इंतहा कोई, तेरे इल्मो मोहब्बत की नहीं है इंतहा कोई, नहीं है तुझसे बढ़कर साज़े फितरत में नवा कोई। तो हमें इल्म सीखने का हुक्म दिया गया, और हमें यानी ह्यूमन को अक्ल दी गई और अक्ल दे के इस दुनिया में भेजा गया। अब जब हम ऑब्ज़र्व करते हैं, जब हम चीज़ों को देखते हैं, उनको समझते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग करते हैं, तो फिर क्या होता है, हमारी ज़िंदगी इम्प्रूव होती है। जिस तरह पुराने दौर का इंसान देख लें तो वो सिर्फ ख्वाब देखा करता था कि फ़िज़ा में मैं उड़ सकता हूँ, लेकिन आज के इंसान ने इसको मुमकिन बना दिया। पहले का इंसान ये सोचता था कि मैं पानी के ऊपर किस तरह चल सकता हूँ, और आज का इंसान देख लें कई टन और कई हज़ार इंसान भी जो है एक छोटा सा जहाज़ लेके घूम सकता है। ये इंसान के इल्म के बदौलत ही हुआ। इसके अलावा हम इतने दूर तक एक दूसरे को देख सकते हैं, सुन सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। ये तमाम जो तरक्की हुई इस दुनिया के अंदर, ये सारी इल्म की बदौलत ही हुई। और ये जितना भी इल्म है इसको हम इल्म नाफ़े कहते हैं। ऐसा शख्स जो इल्म हासिल कर रहा हो और इल्म हासिल करते हुए उसकी डेथ हो जाए, मौत हो जाए,
تو ہم اسے شہید تصور کریں گے۔ اور اس کے علاوہ بھی بزرگ یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی طرح کا علم ہو، شرط یہ ہے کہ وہ علم نافع ہو یعنی نفع بخش ہو، تو اس کو حاصل کرنا یا اس کے لیے جس طرح کی بھی کوشش کی جائے وہ کوشش کرنا عبادت کہلاتا ہے۔ اب ہمارے پاس سوال یہ ہے کہ ہم علم کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ کیا سکول، کالج، یونیورسٹی یا پھر مدارسے میں جا کر ہی ہم علم حاصل کر سکتے ہیں یا نہیں ہم اس کے علاوہ بھی علم حاصل کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلی چیز جو ہمیں چاہیے ہوتی ہے جب بھی ہم علم سیکھنے کی طرف جاتے ہیں تو ہمیں کیوریس ہونا پڑتا ہے۔ کیوریسٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر ایک تجسس ہے، ایک طلب ہے، جس طرح ہم ایک ورڈ یوز کرتے ہیں طالب علم، یعنی علم کا طلبگار۔ تو جب ہمارے اندر تجسس ہوتا ہے کسی چیز کو سیکھنے کا، کسی چیز کو جاننے کا، کسی چیز کے بارے میں انفارمیشن کلیکٹ کرنے کا، تو پھر ہم آگے بڑھتے ہیں، پھر ہم کوشش کرتے ہیں، پھر اسکول ملے تو وہاں جاتے ہیں، کالج ملے تو وہاں جاتے ہیں، یا اگر یہ تمام چیزیں ہماری رینج میں نہ ہوں، ہم تھوڑے بڑے ہو گئے تو اس کے علاوہ ہم اگر کوئی ہمیں کتاب ملتی ہے تو ہم ریڈنگ کرتے ہیں۔ اگر ہمیں کوئی محفل ایسی ملتی ہے جس میں بزرگ کوئی وعظ کر رہے ہیں، تقریر کر رہے ہیں، یا ادب کی محفل ہے تو ہم وہاں سے سیکھتے ہیں یعنی لسن کرتے ہیں۔ آج کل تو اور زیادہ آسان ہو گئے کہ ہم اگر پریکٹیکل کہیں نہیں بھی جا سکتے تو یوٹیوب پہ، فیس بک کے اوپر اور ادروائز جو سوشل میڈیا ہے اس پہ بہت سارے ایسے علماء ہیں، ایسے لیکچرار موجود ہیں، ایسے اسکالر موجود ہیں جن کو ہم فالو کر سکتے ہیں، جن سے سیکھ سکتے ہیں اور جن کی محفل کو اٹینڈ کر سکتے ہیں، گھر بیٹھے کر سکتے ہیں، یعنی علم کو سیکھ سکتے ہیں۔ سب سے خاص بات اس میں جو آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ ہمیں آبزرو کرنا چاہیے چیزوں کو۔ جب ہماری آبزرویشن اسٹرانگ ہوتی ہے تو پھر ہم بہت ساری چیزوں کو آٹومیٹیکلی پک کرتے ہیں۔ اب آبزرویشن کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ اسکول جائیں یا کہیں بھی جائیں، کسی کی محفل میں جائیں، جی آپ خود روزمرہ زندگی میں چیزوں کو آبزرو کر سکتے ہیں، انسانوں کو آبزرو کر سکتے ہیں، پرندوں کو آبزرو کر سکتے ہیں، جنگل میں جا کے جو مختلف طرح کی جانور ہیں ان کی آوازوں کو، یا پھر جو درخت ہیں، جڑی بوٹیاں، ان کو آبزرو کر سکتے ہو، اور اس کے بعد جب آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہو تو وہ عملی طور پر آپ کی زندگی میں نالج آتا ہے۔ نالج کے اندر یعنی علم کے اندر، اور علم بھی کون سا؟ علم نافع، اس کے اندر دو چیزیں بنیادی طور پر بہت ضروری ہیں جب بھی آپ اس کو سیکھنے کی طرف جاتے ہیں۔ وہ ہر حال میں اس کو آپ نے اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ وہ دو چیزیں کون کون سی ہیں جی؟ نمبر 1 تحقیق یعنی ریسرچ۔ اگر آپ علم حاصل کر رہے ہیں تو اس میں تحقیق کرنا، آبزرویشن کو سٹرونگ کرنا، ڈیپتھ تک کسی چیز کے جانا یعنی سوال اٹھانا، آسکنگ پاور آپ کے اندر جب آتی ہے، یعنی ایک سوال اٹھا، پھر دوسرا سوال اٹھا، پھر تیسرا اٹھا، یوں سوالوں کی وہ جو گتھیاں تھیں وہ سلجھانے کے لیے مزید سوال آئے اور آپ اس کے ایکسپرٹ ہو گئے، اس کو کہتے ہیں تحقیق۔ دوسری چیز آتی ہے تنقید یعنی کرٹیسزم۔ اب آپ سوال نہیں کرتے، جب آپ کوئی اس طرح کی تحقیق کر کے ایک پیٹرن دنیا کے سامنے لے کے آتے ہیں، جب آپ کسی ایک ٹاپک کو وضاحت کے طور پر کہیں پیش کرتے ہیں تو اس وقت پھر آپ پہ کرٹیسزم ہوتا ہے۔ یعنی پہلے تو آپ سوال لوگوں سے کرتے تھے سیکھنے کے لیے، اب لوگ آپ پہ سوال کریں گے، اور ایسے لوگ سوال کریں گے جو واقعی میں بہت بڑے عالم ہیں یا جن کے پاس کوئی نہ کوئی اتھارٹی ہوتی ہے علم کو چیک کرنے کے لیے۔ جس طرح ہم پی ایچ ڈی میں جاتے ہیں تو ہمارے اوپر کرٹیسزم یہ ہوتا ہے، اس کے بعد ہمیں ڈگری دی جاتی ہے۔ تو یہ دو چیزیں، تحقیق اور کرٹیسزم۔ اگر آپ کہیں بھی نالج حاصل کر رہے ہیں، خواہ آپ مدارسے میں ہیں، خواہ آپ اسکول میں ہیں، خواہ آپ کالج میں ہیں، یونیورسٹی میں ہیں، یا کسی بزرگ کی محفل میں ہیں، تو یہ دو چیزیں ضرور یاد رکھنی ہیں۔ نمبر 1 تحقیق یعنی ریسرچ، اینڈ سیکنڈ 1 کرٹیسزم۔ یہ دو چیزیں اگر آپ ساتھ لے کے چل رہے ہیں تو آپ کی زندگی اس سے بہتر ہوگی۔ اور اس کے علاوہ جب آپ کوئی چیز آبزرو کرتے ہیں، اس کے بعد آپ پہ کرٹیسزم ہوتا ہے تو سم ٹائم فیلئر آتا ہے، تو وہ فیلئر بھی ایک بہت بڑا سبق، ایک بہت بڑا لیسن ہوتا ہے، ان دی فارم آف انفارمیشن، ان دی فارم آف معلومات، یعنی معلومات آپ کو ملتی ہے، کچھ فیکٹس اور فگر آپ کو ملتے ہیں، اور یوں جو غلطی آپ نے کی آپ سیکنڈ ٹائم اس کو نہیں دہراتے، یعنی اس میں بہتری آتی ہے۔ اور آخر میں آخری جو پوائنٹ میں آپ سے کہوں گا کہ ہمیں ایسی محفل میں ضرور جانا چاہیے، یا اس طرح کی عادت ضرور بنانی چاہیے کہ کم از کم روز
ہم ایک نئی چیز سیکھیں، روز اپنی زندگی کے متعلق سوچیں، اس کو آبزرو کریں، پھر ایسے لوگوں کو پک کریں جو سکسیسفل ہیں، پھر ان کی زندگی کا مطالعہ کریں اور پھر اینالائز کر کے ان چیزوں کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں۔ تو ہمیں کون سا علم سیکھنے اور سکھانے کا حکم ہے جی؟ علم نافع، اور میں نے کہا کہ ایسا علم جو آپ کو جہالت سے روشنی کی طرف دھکیلتا ہے، یعنی جو آپ کے دلوں کو منور کرتا ہے۔ امید ہے میں اور آپ اس طرح کا علم سیکھیں گے بھی اور پبلک تک سکھانے کی کوشش بھی کریں گے۔ اسی کے ساتھ آپ سے چاہوں گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔